أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ انعام آیت نمبر 38 کا ترجمہ. وما من دابة في الأرض, اور نہیں کوئی جاندار جو چلتا ہے زمین میں. ولا طائر يطير بجناحيه, اور نہ ہی کوئی پرندہ جو اڑتا ہے اپنے پروں سے. إلا أمم أمثالكم, مگر یہ سب امتیں ہیں تمہاری طرح کی. ما فرطنا في الكتاب من شيء, نہیں کسر چھوڑی ہم نے ان کے نوشتہ تقدیر میں. ثم الى ربهم يحشرون, پھر اپنے رب کی طرف یہ سب جمع کیے جائیں گے بے شک. وما من دابة في الارض ولا طائر يطير بجناحيه الا امم امثالكم, ما فرطنا في الكتاب من شيء, ثم الى ربهم يحشرون. بے شک زمین میں چلنے والے کسی جانور اور ہوا میں اڑنے والے پرندوں میں کسی پرندے کو دیکھ لو, یہ سب تمہاری ہی طرح کی انواع ہیں. ہم نے ان کی تقدیر کے نوشتے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی ہے, پھر یہ سب اپنے رب کی طرف سمٹے جاتے ہیں بے شک. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. آمين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو نیک بنا. آمین. ان کے رزق میں کشادگی عطا فرما. آمین. ان کو حلال اور پاکیزہ رزق کھانے کی توفیق عطا فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وأصحابہ وأہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 17 7 17. اللہ اکبر.